अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं नसीम सिद्दीकी अपने यूट्यूब चैनल के साथ। अच्छा, मैं बड़ा खुश होता हूँ, मैं आप लोगों के कमेंट्स देखता हूँ, बड़े तफसील से आप लोगों ने कमेंट्स लिखे होते हैं। और मुझे जो दुख है वो इस बात का होता है कि हमारे मुल्क की आवाम कितनी बाशऊर है, कितनी नॉलेजेबल है। आप लोग इतनी अच्छी अच्छी बातें लिखते हैं तो मैं हैरान भी होता हूँ और परेशान भी होता हूँ। परेशान इसलिए होता हूँ कि हमारी रियासत को इन लोगों की, आप लोगों की कोई कदर नहीं है। जो मुल्क में इतने टैलेंटेड लोग मौजूद हों और वो मुल्क तरक्की की राह पे गामजन ना हो, बड़े अफसोस की बात है। बहरहाल मेरी तरफ से आप सबकी बड़ी पजीराई है, आप सबको मुबारक हो। अच्छा, आज दो तीन बातें हैं। पहले तो जरा जो जूतियों में दाल बटनी शुरू हो गई है, हुकूमत बंद तो गई है लेकिन हुकूमत की परेशानियां पहले दिन से ही शुरू हो गई हैं, क्योंकि फार्म 45 और 47 का फर्क साफ जाहिर है। जब अवाम के मुंतखब नुमाइंदे ऐवानों में नहीं होंगे तो वहां पर यही होगा। फिर कुछ खबरें इमरान खान साहब के हवाले से हैं। उसके बाद हमारी प्रिंसेस केट मिडल्टन, जिनको कैंसर तशखीस हुआ है, उनके बारे में कुछ बात करेंगे। जो शाही खानदान है यहाँ का, उसके बारे में कुछ बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि जो खबरें आ रही हैं वो ये आ रही हैं कि शहबाज शरीफ साहब और इसहाक डार साहब के दरमियान भी काफी इख्तलाफात पैदा होने शुरू हो गए हैं, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब जो है वो शरीफ फैमिली में एक, उनको निक्के की, मतलब छोटा भाई जैसे होता है, वो वाली हैसियत हासिल है। पहले मियाँ शरीफ साहब तमाम फैसले किया करते थे और अब तमाम फैसले मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब करते हैं। और मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की क्योंकि बेटी इसहाक डार साहब के घर ब्याही हुई है तो वो उनकी बड़ी रिस्पेक्ट करते हैं और उनकी बातों को बड़ी कदर की निगाह से देखते हैं। जितने अरसे नवाज शरीफ लंदन में भी रहे तो इसहाक डार साहब और नवाज शरीफ साहब दोनों ने इकट्ठे ही अपना यहाँ पे एग्जाइल में वक्त गुजारा, तो उनकी कुर्बत भी आपस में बहुत ज्यादा है, उनकी अंडरस्टैंडिंग भी बहुत ज्यादा है। अगर आपको याद होगा कि ये जो 16 माह की पीडीएम की हुकूमत आई थी, इसमें भी इसहाक डार साहब के ही फैसले चलते थे और तकरीबन कोई 50 के करीब कमेटियां होंगी जिनके चेयरमैन इसहाक डार साहब थे। तो इससे आप अंदाजा लगा लें कि वो कितने मियाँ साहब के करीबी, और वो एक अथॉरिटेरियन जिसको कहा जाता है ना, वो बात अपनी मनवाने के कायल है और वो समझते हैं कि वो हर फन मौला है और वो तमाम चीज़ों को दुरुस्त कर सकते हैं। वो इकोनॉमी में भी अपनी टांग अड़ाते हैं, वो फॉरेन मिनिस्ट्री वाले मामलात में भी, या कोई भी हुकूमत के मामलात हो, क्योंकि नवाज शरीफ के ज़माने में तो उनको फ्री हैंड था। शहबाज शरीफ साहब के जो दौर है उसमें शायद इतना फ्री हैंड नहीं मिल रहा, लेकिन वो कोशिश अपनी पूरी करते हैं। और अभी भी काफ़ी ऐसे मामलात हैं जिसमें शहबाज शरीफ साहब का और इसहाक डार साहब का आपस में इख्तलाफ होता है, क्योंकि इसहाक डार साहब तमाम पॉलिसीज नवाज शरीफ के मुताबिक करना चाहते हैं, उस तरह हुकूमत को लेकर चलना चाहते हैं, जबकि शहबाज शरीफ साहब का एक अपना स्टाइल है। लेकिन शहबाज शरीफ साहब को बहुत ज्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि वो अपनी मर्जी से शायद कुछ भी नहीं कर पा रहे। और अब जो ये हुकूमत बन रही है, यानी कि भानुमती का कुंभा जो एक है, उनको ये एहसास होना शुरू हो गया कि हमारे हाथ में तो कुछ भी नहीं आया। जो अपना अहम वजारतें थी वो तो इस्टेब्लिशमेंट ले गई है। वजारत दाखिला उनके पास है, वजारत खारजा उनके पास है, उसके अलावा भी उनकी बहुत ज्यादा इन्वॉल्वमेंट है। और सबसे बड़ी अफसोसनाक खबर जो है, ये हमारे मुल्क में पिछले दिनों से हम देख रहे थे कि जिस तरह कानून की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, औरतों की बेहरमती की जा रही है, अब तो उसातिज़ा को भी नहीं छोड़ा जा रहा। अभी आपने रिसेंटली वाकया देखा कि जो शहबाज शरीफ के बहुत ही करीबी अहद चीमा साहब हैं, उनकी बेगम के कहने के ऊपर एचसन कॉलेज के प्रिंसिपल को जो है वो बरतरफ कर दिया गया। तो ये कोई अच्छी खबर तो नहीं है। एचसन कॉलेज दुनिया में माना जाता है, दुनिया उसकी तारीफ करती है और दुनिया की उसके ऊपर नजर भी होती है। एक तरफ आप दुनिया से अच्छे ताल्लुकात बनाना चाहते हैं, मईशत बेहतर करना चाहते हैं, पर आप अपना इंप्रेशन क्या दे रहे हैं? इंप्रेशन ये जा रहा है कि अपना पाकिस्तान के अंदर कानून की हुक्मरानी नहीं है, पाकिस्तान के अंदर औरतों की इज्जत पामाल होती है, पाकिस्तान के अंदर उसातिज़ा की इज्जत पामाल होती है। एचसन कॉलेज जो दुनिया में मशहूर है, उसके आप प्रिंसिपल को बरतरफ कर देते हैं, जो कि एक मिसाली कॉलेज है, इंस्टीट्यूशन है हमारे मुल्क में। तो खुदा का वास्ता मेरे ख्याल से कुछ रहम करें। अभी पिछले दिनों का वाकया है, इसहाक डार साहब जब लंदन आए हुए थे ब्रसल्स के दौरे पे, तो वाया लंदन होके गए थे, तो उन्होंने बताया, उनको पता चला होगा और हमारी भी सोर्सेज ने बताया कि जो बिजनेस कम्युनिटी है यूके की, उन्होंने बड़ी सरजनिश की है इसहाक डार साहब की। उन्होंने कहा कि आप ये क्या कर रहे हैं, ये इस दौर में, सोशल मीडिया के दौर में आपने वहां ट्विटर बंद किया हुआ है, और ट्विटर सिर्फ आप क्या समझते हैं कि उसके ऊपर खबरें आती हैं? वो तो एडवर्टाइजमेंट का एक बहुत बड़ा मोड है, वो मईशत को आगे लेके चलने का बहुत एक बड़ा मोड है। जो जो हमने इन्वेस्टमेंट्स आपके मुल्क में किए हैं, एडिडास है और इस तरह के बहुत सारे ब्रांड्स हैं, वो अपनी मार्केटिंग किस तरह करें? आजकल तो सारी मार्केटिंग सोशल मीडिया पे चली गई है। तो इसहाक डार साहब को समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या कहें। उन्होंने कहा देखें जी, मैं भी कभी कभार वो करता हूं, तो मैं तो घर का वाईफाई यूज करता हूं,
تو گھر کا وائی فائی یوز کرتا ہوں تو چلا تو جاتا ہے پر تھوڑی دیر سے چلا جاتا ہے. تو اسحاق ڈار صاحب کو یہ نہیں پتا کہ انٹرنیٹ میں اور ٹویٹر میں کیا فرق ہے. آپ انٹرنیٹ یوز کرتے ہیں گھر سے وائی فائی, وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ نے انٹرنیٹ بند کیا ہوا ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ٹویٹر ایکس کو بند کیا ہوا ہے, جس کی وجہ سے پاکستان کی معیشت کو بہت برا دھچکا لگ رہا ہے. تو دوسری طرف جو حکومتی معاملات چل رہے ہیں وہ سب کے سامنے ہے. اب جو اپنا ایوارڈ پچھلے دنوں تقسیم کیے, تمام تو نہیں لیکن کچھ ایسے لوگوں کو ایوارڈ ملے کہ ان کی کیفیت بالکل اسی طرح جس طرح فارم 47 والوں کی ہے, کہ اگر ان کو کوئی مبارکباد دیتا ہے تو وہ شرمندہ سے نظر آتے ہیں. شاید انہیں بھی احساس ہے کہ وہ ڈیزرو تو نہیں کرتے, لیکن انہوں نے جس طرح سفارشیں لگائیں یا جس طرح جی حضوری کر کے یہ ایوارڈ حاصل کیے ہیں, تو ان ایوارڈ حاصل کرنے کے بعد ان کو شاید اتنی خوشی محسوس نہیں ہو رہی جس طرح فارم 47 والوں کو اسمبلی میں حلف اٹھاتے وقت ان کے ضمیر نے ان کو ضرور جھنجھوڑا ہوگا. عمران خان صاحب ڈٹے ہوئے, جیل میں بیٹھے ہوئے, نہ ہسپتال جا رہے ہیں, نہ کوئی اور سہولتیں لے رہے ہیں, اپنے موقف پہ ڈٹے ہوئے ہیں. وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کا مینڈیٹ ان کو واپس دیا جائے, اور دینا بھی چاہیے. جب تک آپ عمران خان کا مینڈیٹ ان کو واپس نہیں کریں گے, قوم کے حقیقی نمائندوں کو نمائندگی نہیں ملے گی, ملک آگے نہیں بڑھے گا. آپ نے تشدد کر کے دیکھ لیا, آپ نے عورتوں کو گرفتار کر کے دیکھ لیا, آپ نے کون سا فارمولا ہے جسے استعمال نہیں کیا. توشہ خانہ, فورن فنڈنگ, انٹرا پارٹی الیکشن, بلہ لے لیا, کوئی حربہ کامیاب نہیں ہوا. تو خدا کے واسطے پاکستان کی خاطر انا اور ضد کو پیچھے چھوڑیں اور سب کو مل جل کے لے کے آگے چلیں, اسی طرح پاکستان آگے جا سکے گا. اور جس طرح میں نے بات کی تھی کہ ہم کچھ اپنے ویلاگ کے اندر جو پرنسز کیٹ مڈلٹن ہے ان کے بارے میں بھی بات کریں گے. ان کو بھی کینسر تشخیص ہوا ہے, انہوں نے خود آ کے ویڈیو میں بتایا, اور اس کی وہ ان کی علاج بھی جاری ہے. تو بڑا یہ افسوسناک بات ہے. پچھلے سال سے جو واقعات ہو رہے ہیں رائل فیملی کے ساتھ, ہم سب بہت دکھی ہیں. پہلے ہماری جو ملکہ ہے, ملکہ الزبتھ, وہ چلی گئی اس دنیا سے. اس کے بعد شہزادہ چارلز جب بادشاہ بنے اس ملک کے, تو اس کے بعد ان میں بھی کینسر کی تشخیص ہوئی, اور اب پرنسس کیٹ مڈلٹن میں ہوئی ہے. تو ہم سب کی جو ہے دعائیں ہیں وہ رائل خاندان کے ساتھ ہیں. رائل خاندان کی بڑی خدمات ہیں پاکستان کے لیے بھی. آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان نے جب کینسر ہاسپٹل بنایا تھا, اب آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان کا ویژن کہ انہوں نے کس وقت کینسر ہاسپٹل بنایا, کہ دنیا میں اس وقت اتنی فیسلٹیز موجود نہیں تھیں, اور انہوں نے پاکستان کی ترقی کے لیے, پاکستان کے غریب عوام کے لیے ایک کینسر ہاسپٹل بنایا. اس وقت آپ نے دیکھا کہ پرنسس ڈیانا بھی جو ہے وہ جمائمہ کے ہوتے ہوئے وہاں پہ ملنے آئی تھیں. کینسر ہاسپٹل کا انہوں نے دورہ کیا تھا. تو یہ بڑا موذی مرض ہے, اور اس میں جس طرح انٹرسٹ لے کے عمران خان صاحب نے اتنا بڑا ادارہ بنایا اور بناتے چلے جا رہے ہیں, پشاور میں بھی, کراچی میں بھی, اس سے آپ عمران خان کے ویژن کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو شخص ایک چیز کے پیچھے پڑ جائے اور وہ کہتا ہے کہ میں ہار سے کبھی نہیں ڈرتا. اور یہ تو ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا کہ جب عمران خان صاحب کرکٹ کے دور میں آئے تھے تو شروع میں شاید ان کا بالنگ ایکشن بھی اتنا درست نہیں تھا. اور ایمانداری کا تو یہ حال ہے کہ واحد دنیا کے بالر ہے جس نے پورے کیریئر میں نو بال نہیں کرائی آج تک. لوگ تو نو بال کے پیسے لیتے رہے ہیں, آپ سب کو یاد ہوگا, لیکن عمران خان نے اپنی زندگی میں کبھی بے ایمانی نہیں کی. تو جب یہ ان کے اوپر بے ایمانی کا الزام لگاتے تو دنیا مانتی نہیں ہے. اور ان کے جو کام ہے وہ سب کے سامنے ہے, اور ان کا جو بیانیہ ہے وہ دیکھ لیں, اپنے بیانیہ پہ ڈٹے ہیں. نہیں تو لوگ فوراً جیل جاتے تھے, ہسپتال چلے جاتے تھے, ملک سے باہر چلے جاتے تھے. لیکن عمران صاحب جو ہے وہ اپنے بیانیے کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں حقیقی آزادی آئے, حقیقی جمہوریت آئے. اس سب کے لیے وہ اپنی تو قربانی دے رہے ہیں. ہمیں بھی تمام لوگوں کو قربانیاں دینی پڑیں گی, اور بالکل قربانیاں دی بھی ہیں. جس طرح ملک کے نوجوان, خواتین, بزرگ 8 فروری کو گھر سے باہر نکلے ہیں, اور بلہ چھن جانے کے باوجود انہوں نے جو نشانات ملے تھے عمران خان کے نامزد کردہ امیدواروں کو, ان کو انہوں نے ووٹ دیے. اب ووٹ کی طاقت آپ دیکھ لیں کہ ووٹ کی طاقت دنیا میں نظر تو آئی, اور دنیا اس بات کو مان رہی ہے. دنیا کا پریشر ہے پاکستان کے الیکشن کمیشن کے اوپر, جس نے اپنے دور کی سب سے بڑی بددیانتی کی ہے کہ اتنا اچھا الیکشن ہوا ہے, لوگ اتنا بڑا ٹرن آؤٹ نکلا ہے, اتنے پڑھے لکھے نوجوانوں نے باہر نکل کے ووٹ دیا ہے, اور آپ نے ان کا ووٹ تبدیل کر دیا. آپ نے ان کا ووٹ جو دیا تھا اپنے محبوب پسندیدہ لیڈر عمران خان کو, تو آپ نے ان کا ووٹ ان سے چھین لیا, اور آپ نے پھر ان چوروں کو, ان کرپٹ لوگوں کو اسمبلی میں پہنچا دیا جس سے عوام پہلے ہی تنگ تھی. اور جو ایک ایماندار لیڈر پاکستان میں موجود ہے جس کی خدمات کا پوری دنیا اعتراف کرتی ہے, آپ نے اس کو پابند سلاسل کیا ہوا ہے.
یہ کیا بات ہوئی؟ یہ تو کوئی اس طرح تو ملک آگے نہیں چلتے. آپ جب بھی نیت میں آپ کے کھوٹ ہوگا، آپ غلط طریقے سے چیزوں کو آگے لے کے چلیں گے، بھلے وہ ملک ہو، ملک کی اکانومی ہو، کوئی اور معاملات ہو، جب تک نیک نیتی نہیں ہوگی تب تک معاملات آگے نہیں چل سکتے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ایسے ہی نہیں فرمایا کہ انما الاعمال بالنیات، آپ کے عملوں کا دار و مدار نیتوں پہ ہے. تو جب نیتوں کے اندر کھوٹ ہے تو اعمال آپ کے سامنے آ جاتے ہیں. تو اس کی وجہ سے ملک کو جو ہے بڑی بدنامی بھی ہوتی ہے دنیا میں، اور ملک جو ہے وہ صحیح طریقے سے آگے چل بھی نہیں پاتا. تو میرے خیال سے یہ تجربات جو اس وقت پاکستان میں کیے جا رہے ہیں، ان کو اب اختتام ہونا چاہیے. حقیقی لیڈرشپ کو آگے آنا چاہیے، جس کو عوام نے ووٹ دیے ہیں ان کو جو ہے کام کرنے کا موقع ملنا چاہیے، تاکہ ملک میں سیاسی استحکام بھی آئے، معاشی استحکام بھی آئے، اور غریب عوام کم از کم 2 وقت کی روٹی تو سکون سے کھا سکے، اپنے بچوں کو دودھ تو پلا سکیں، بجلی کے بل تو دے سکیں. نوجوان جو ہاتھوں میں ڈگریاں لے کے در بدر پھر رہے ہیں، ان کے کم از کم روزگار کا بندوبست تو ہو سکے. یہ کس نے کرنا ہے؟ یہ حکمرانوں نے کرنا ہے. اور یہ وہی حکمران ہیں جو 35 سال سے عوام سے وعدے کرتے ہیں اور پھر اپنے عیش و عشرت میں پڑ جاتے ہیں، اپنے پروٹوکول میں پڑ جاتے ہیں. عمران خان جو تھا، نہ کوئی اتنا پروٹوکول لیتا تھا، نہ بیرون اتنے دورے کرتے تھے، عوام کی خدمت کرتے تھے، لنگر خانے کھولے ہوئے تھے، لوگوں کے لیے ٹیکنیکل ایجوکیشن سینٹرز بنائے ہوئے تھے. پاکستان ترقی کی طرف گامزن تھا، لیکن آپ نے پھر ایک ناکام تجربہ کیا اور پاکستان کو ترقی کی راہ پہ جانے والا جو اس کا سفر تھا اس سے پھر روک دیا. باتیں تو بہت ہے کرنے والی، انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں کریں گے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.